آئیے شامل ہو جائیے محبت کے ساتھ آواز آ جائے. خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے. خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے. انوار سے نسبت ہے. میں کچھ بھی نہیں لے کہ سرکار سے نسبت ہے. میں کچھ بھی نہیں لے کہہ دو سرکار سے نسبت ہے. سب نے کہنا ہے میں کچھ بھی نہیں لے کہ سرکار سے نسبت ہے. میں کبھی نہیں لے کہ سرکار سے نسبت ہے. خاک مگر عالم دنیا کی شہنشاہی رکھتا ہوں میں ٹھوکر پہ. دنیا کی شہنشاہی رکھتا ہوں میں ٹھوکر پر. کیونکہ کونین کے اس والی کو کونین کے اس والی کو مختار سے نسبت ہے. کونین کے اس والی کو مختار سے نسبت ہے. میں کچھ بھی نہیں لے کہ سرکار سے نسبت ہے. سر جھک نہیں سکتے سر محشر بھی ہمارے. سر جھک نہیں سکتے سر محشر بھی ہمارے. سر اس لیے اونچے ہیں کہ سردار سے نسبت ہے. سر اس لیے اونچے ہیں. روز ازل سے میری گٹی میں وفائیں ہیں. روز ازل سے میری گٹی میں وفائیں. نازاں کے عباس علمدار سے نسبت ہے. میں کچھ بھی نہیں لے میں حضرت یہی نعرہ لا کے میں پڑھنا چاہتا ہوں. میں تو ویکھ رہا ہوں تسی حضور دی آل نال محبت کرنے والے بیٹھے ایتھے بندہ ہی ہوئے جڑا پنج تن پاک نو مندا ہے حضور دی آل نو مندا ہے. خطاب بھی انہاں دا سیدزادے او ساڈے قبلہ پیرو مرشد نور نظر آپ تشریف فرما نے. میں تہاڈی ترجمانی کر دیا پیر سید نصیر الدین نصیر علیہ الرحمہ نے جو کیا ہے. او ایک واری کہہ دیو تے میں مائک چھڈ رہا ہوں تے سارے کہہ دیو. ایک میں ہی نہیں ان پر
قربان زمانہ ہے سارے نے کہنا ہے ایک میں ہی نہیں ان پہ قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب جگانا ہے اور نعرہ کیوں لا رہے ہو بار بار نعرہ لا رہے ہو شعر سن لو آخری شعر کہ کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا ہن سارے نے کہنا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے بولو زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ